علی سائیں جی سائیں جی سائیں جی سیرت ابھی ہو جائے نا علی سائیں جی سیرت ہے تو سنن میں سنن میں بے شک جڑے مولا علی جی سیرت سنن میں ہے نماز داڑھی دستار ہر نیکی ہر نیک عمل مولا علی جی سیرت تو سنی تو مولا علی کو چھوٹو پرے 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 تو تو دے میاران تو کہڑا صدا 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 صدا